बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को ख़तीबुल अंबिया यानी नबियों का ख़तीब भी कहा जाता है, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम फसाहत व बलागत और ज़ोर बयान में अपनी मिसाल आप थे। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का ज़िक्र फरमाते तो फरमाते ये अंबिया अलैहिस्सलाम के ख़तीब हैं। आज की वीडियो में हम हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के मुकम्मल हालात व वाक़यात आपके सामने रखेंगे, लिहाजा आपने वीडियो को बग़ैर स्किप किए आखिर तक लाजमी देखना है। तो आइए दोस्तों, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। दोस्तों, अल्लाह ताला ने अहले मदीन की हिदायत और रहनुमाई के लिए हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। अल्लाह ताला ने सूरह अल-अराफ में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान करने के बाद फरमाया, और मदीन की तरफ उनके भाई शुएब को भेजा तो उन्होंने कहा कि ऐ मेरी कौम, अल्लाह ही की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से निशानी आ चुकी है, सो तुम माप और तोल पूरा किया करो और लोगों को उनकी चीज़ें कम न दिया करो, और ज़मीन में इस्लाह के बाद ख़राबी न करो। अगर तुम साहिब ईमान हो तो समझ लो कि ये बात तुम्हारे हक़ में बेहतर है, और हर रास्ते पर मत बैठा करो कि जो शख्स अल्लाह पर ईमान लाता है उसे तुम डराते और राह इलाहा हकीकी से रोकते, उसमें कजी ढूंढते हो। और उस वक्त को याद करो जब तुम थोड़े से थे तो अल्लाह ने तुमको जमात कसीर बना दिया, और देख लो कि खराबी करने वालों का अंजाम कैसा हुआ। और अगर तुम में से एक जमात मेरी रिसालत पर ईमान ले आई है और एक जमात नहीं लाई, तो सब्र किए रहना यहाँ तक कि अल्लाह हमारे तुम्हारे दरमियान फ़ैसला कर दे, और वो सबसे बेहतर फ़ैसला करने वाला है। तो उनकी कौम में से जो लोग सरदार और बड़े आदमी थे वो कहने लगे, शुएब, या तो हम तुमको और जो लोग तुम्हारे साथ ईमान लाए उनको अपने शहर से निकाल देंगे, या तुम हमारे मज़हब में आ जाओ। उन्होंने कहा, खा हम तुम्हारे दीन से बेजार ही हों तो भी, अगर हम उसके बाद कि अल्लाह हमें उस कुफ्र से निजात बख्श चुका है तुम्हारे मज़हब में लौट जाएं, तो बेशक हमने अल्लाह पर इफ्तरा यानी झूठ बांधा, और हमें शायान नहीं कि हम उसमें लौट जाएं। हाँ, अल्लाह जो हमारा परवरदिगार है वो चाहे तो मजबूरी है, हमारे परवरदिगार का इल्म हर चीज़ का अहाता किए हुए है। हमारा अल्लाह ही पर भरोसा है। ऐ परवरदिगार, हम में और हमारी कौम में इंसाफ के साथ फ़ैसला कर दे, और तू सबसे बेहतर फ़ैसला करने वाला है। और उनकी कौम में से सरदार लोग जो काफिर थे कहने लगे कि भाइयों, अगर तुमने शुएब की पैरवी की तो बेशक तुम खसारे में पड़ गए। तब उनको ज़लज़ले ने आ पकड़ा और वो अपने घरों में औंधे पड़े रह गए। ये लोग जिन्होंने शुएब की तकज़ीब की थी ऐसे बर्बाद हुए कि गोया वो उनमें कभी आबाद ही नहीं हुए थे। गर्ज जिन्होंने शुएब को झुटलाया वो खसारे में पड़ गए। तो शुएब उनमें से निकल आए और कहा कि भाइयों, मैंने तुमको अपने परवरदिगार के पैगामात पहुंचा दिए और तुम्हारी खैर खाही की थी, लिहाजा मैं काफरों पर अजाब नाजिल होने से रंजो गम क्यों करूं। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम मुख्तलिफ समाजी जराइम में मुब्तला थी। आपने उनको उन मुआशरती बुराइयों से रोका तो कौम आपकी दुश्मन हो गई। अल्लाह ताला ने फरमाया, और मदीन की तरफ उनके भाई शुएब को भेजा तो उन्होंने कहा कि मेरी कौम, अल्लाह ही की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, और माप और तोल में कमी न किया करो। मैं तो तुमको आसूदा हाल देखता हूँ, और अगर तुम ईमान ना लाओगे तो मुझे तुम्हारे बारे में एक ऐसे दिन के अजाब का खौफ है जो तुम्हें घेर कर रहेगा। और ऐ मेरी कौम, माप और तोल इंसाफ के साथ पूरा किया करो, और लोगों को उनकी चीज़ें कम न दिया करो, और ज़मीन में खराबी न करते फिरो। अगर तुमको मेरे कहने का यकीन हो तो अल्लाह का दिया हुआ नफ़ा ही तुम्हारे लिए बेहतर है, और मैं तुम्हारा निगहबान नहीं हूँ। उन्होंने कहा, ऐ शुएब, क्या तुम्हारी नमाज तुम्हें यह सिखाती है कि जिनको हमारे बाप दादा पूछते आए हैं हम उनको तर्क कर दें, या अपने माल में जो तसर्रुफ़ करना चाहें ना करें? तुम तो बड़े नरम दिल और रास्तबाज हो। उन्होंने कहा कि ऐ मेरी कौम, देखो, तो अगर मैं अपने परवरदिगार की तरफ से दलील रोशन पर हूँ और उसने अपने हाथ से मुझे नेक रोज़ी दी हो, तो क्या मैं उनके खिलाफ करूँगा? और मैं नहीं चाहता कि जिस अमर से मैं तुम्हें मना करूँ खुद उसको करने लगूँ।
میں تو جہاں تک مجھ سے ہو سکے تمہارے معاملات کی اصلاح چاہتا ہوں، اور اس بارے میں مجھے توفیق کا ملنا اللہ ہی کے فضل سے ہے۔ میں اسی پر بھروسہ رکھتا ہوں اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ اور اے میری قوم، میری مخالفت تم سے کوئی ایسا کام نہ کرا دے کہ جیسی مصیبت نوح علیہ السلام کی قوم یا ہود علیہ السلام کی قوم یا صالح علیہ السلام کی قوم پر واقع ہوئی تھی، ویسے ہی مصیبت تم پر واقع ہو۔ اور لوط کی قوم کا زمانہ تو تم سے کچھ دور نہیں، اور اپنے پروردگار سے بخشش مانگو اور اس کے آگے توبہ کرو، بے شک میرا پروردگار رحم والا اور محبت والا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شعیب، تمہاری بہت سی باتیں ہماری سمجھ میں نہیں آتی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ تم ہم میں کمزور بھی ہو، اور اگر تمہارے بھائی بند نہ ہوتے تو ہم تم کو سنگسار کر دیتے، اور تم ہم پر کسی طرح بھی غالب نہیں ہو۔ انہوں نے کہا کہ اے میری قوم، کیا میرے بھائی بندوں کا دباؤ تم پر اللہ سے زیادہ ہے اور اس کو تم نے پیٹھ پیچھے ڈال رکھا ہے؟ میرا پروردگار تو تمہارے سب اعمال پر احاطہ کیے ہوئے ہیں۔ اور برادران ملت، تم اپنی جگہ کام کیے جاؤ، میں اپنی جگہ کام کیے جاتا ہوں۔ تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا کہ رسوا کرنے والا عذاب کس پر آتا ہے اور جھوٹا کون ہے، اور تم انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں۔ اور جب ہمارا حکم آ پہنچا تو ہم نے شعیب کو اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے تھے ان کو تو اپنی رحمت سے بچا لیا، اور جو ظالم تھے ان کو چنگھاڑ نے آ دبوچا، تو اپنے گھروں میں اوندے پڑے رہ گئے، گویا ان میں کبھی بسے ہی نہ تھے۔ سن رکھو، مدین پر ویسی پھٹکار ہے جیسی پھٹکار سمود پر تھی۔ آپ کی قوم نے آپ کی ناصحانہ گفتگو کے جواب میں آپ کو جھوٹا قرار دیا اور اپنی برائیوں پر ڈٹے رہنے کا اعلان کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ ہجر میں حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کے واقعے کے بعد فرمایا، اور مدین کے رہنے والے یعنی قوم شعیب کے لوگ بھی ظالم گنہگار تھے، تو ہم نے ان سے بدلہ لیا، اور یہ دونوں شہر کھلے راستے پر موجود ہیں۔ اور سورہ شعراء میں بھی انہی کے واقعے کے بعد فرمایا، بن کے رہنے والوں نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا جب ان سے شعیب نے کہا کہ تم ڈرتے کیوں نہیں، میں تو تمہارا امانت دار پیغمبر ہوں، لہٰذا اللہ سے ڈرو اور میرا کہنا مانو، اور میں اس کام کا تم سے کچھ بدلہ نہیں مانگتا، میرا بدلہ تو اللہ رب العالمین کے ذمے ہے۔ دیکھو، پیمانہ پورا بھرا کرو اور نقصان کمی نہ کیا کرو، اور ترازو سیدھی رکھ کر تولا کرو، اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دیا کرو، اور ملک میں فساد نہ کرتے پھرو، اور اس سے ڈرو جس نے تم کو اور تم سے پہلی خلقت کو پیدا کیا۔ وہ کہنے لگے کہ تم تو جادو زدہ ہو اور تم کچھ نہیں، بس ہمارے جیسے آدمی ہو، اور ہمارا خیال ہے کہ تم جھوٹے ہو۔ اگر سچے ہو تو ہم پر آسمان سے ایک ٹکڑا لا کر گراؤ۔ شعیب نے کہا کہ جو کام تم کرتے ہو میرا پروردگار اس سے خوب واقف ہے۔ سو ان لوگوں نے ان کو جھٹلایا، پس سائبان والے دن کے عذاب نے ان کو آن پکڑا۔ بے شک وہ بڑے سخت دن کا عذاب تھا، اس میں یقیناً نشانی ہے، اور ان میں اکثر ایمان لانے والے نہیں تھے، اور تمہارا پروردگار تو غالب اور مہربان ہے۔ اہل مدین عربی باشندے تھے۔ یہ لوگ اپنے شہر مدین میں رہتے تھے جو اطراف شام میں ارض معان کے نزدیک ہے، جو حجاز سے متصل، جو بحیرہ قوم لوط کے قریب ہے۔ ان کا زمانہ بھی قوم لوط سے تھوڑی مدت بعد کا ہے۔ مدین کا قبیلہ مدین بن مدیان بن ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے وجود میں آیا۔ بعض بزرگوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کو خطیب الانبیاء کے نام سے یاد کیا ہے، کیونکہ آپ قوم کو ایمان کی دعوت دیتے وقت فصاحت و بلاغت اور اعلیٰ عبارت سے کام لیتے تھے۔ مدین کے لوگ کافر تھے، راہزنی کرتے اور مسافروں میں دہشت پھیلاتے اور ایکا کو پوچھتے تھے۔ یہ ایک قسم کا درخت تھا جس کے ارد گرد درختوں کا جھنڈ تھا۔ ان لوگوں کا لین دین کا معاملہ بہت برا تھا، ناپ تول میں کمی کرتے تھے، لیتے وقت بڑے پیمانے سے ماپتے اور بڑے باٹوں سے تولتے، اور دیتے وقت چھوٹے پیمانے اور کم وزن کے باٹ استعمال کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے ان میں سے ایک شخص یعنی حضرت شعیب علیہ السلام کو منصب رسالت پر فائز فرمایا۔ آپ نے انہیں اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کی دعوت دی اور انہیں سودا کم دینے اور راہ چلتے لوگوں کو پریشان کرنے جیسے برے کاموں سے منع فرمایا۔ کچھ لوگ ایمان لائے لیکن اکثریت نے کفر کا راستہ اختیار کیا۔ تب اللہ تعالیٰ نے ان پر سخت عذاب نازل فرمایا، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا تو انہوں نے کہا کہ اے میری قوم، اللہ ہی کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں،
تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے نشانی آ چکی ہے، یعنی میں واضح دلیل اور برہان قاطع لے کر آیا ہوں، جس سے میری تعلیمات کی صداقت ثابت ہوتی ہے اور اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ اس نے مجھے بھیجا ہے۔ دلیل سے مراد وہ معجزات ہیں جو آپ کے ہاتھ پر ظاہر ہوئے۔ قرآن و حدیث میں ان کی تفصیل مذکور نہیں ہے، تاہم اس لفظ بینہ سے ان کی طرف مجمل اشارہ ہوتا ہے۔ مزید فرمایا، لہٰذا تم ماپ اور تول پوری کیا کرو اور لوگوں کو چیزیں کم نہ دیا کرو، اور زمین میں اصلاح کے بعد خرابی نہ کیا کرو۔ آپ نے انہیں عدل و انصاف کا حکم دیا اور ظلم سے منع کیا، اور فرمایا، اگر تم صاحب ایمان ہو تو سمجھ لو کہ یہ بات تمہارے حق میں بہتر ہے۔ اس کے بعد فرمایا، اور ہر راستے پر مت بیٹھا کرو کہ لوگوں کو ڈراتے رہو، یعنی ہر راستے میں بیٹھ کر لوگوں کو پریشان نہ کرو، تم ان سے غنڈہ ٹیکس وصول کرتے ہو اور دہشت گردی کر کے راستے روکتے ہو۔ امام سعدی رحم اللہ وغیرہ نے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے اس آیت کا یہ مفہوم بیان کیا ہے کہ وہ لوگ گزرنے والے لوگوں کے مالوں میں سے 10واں حصہ وصول کر لیا کرتے تھے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے بھی یہی تشریح بیان کرتے فرمایا، سب سے پہلے ان لوگوں نے یہ ظالمانہ طریقہ ایجاد کیا، یعنی آپ نے انہیں ظاہری دنیاوی راستے روکنے سے بھی منع فرمایا اور معنوی یعنی دین کے راستے میں رکاوٹ بننے سے بھی۔ دوستو، آئیے اب ذکر کرتے ہیں حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کو نصیحت اور قوم کا اعلان بغاوت کا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف میں فرمایا، اور اس وقت کو یاد کرو جب تم تھوڑے سے تھے تو اللہ نے تم کو جماعت کثیر بنا دیا، اور دیکھ لو کہ خرابی کرنے والوں کا انجام کیسا ہوا۔ آپ نے انہیں نصیحت کرتے ہوئے اللہ کی نعمت یاد دلائی کہ ان کی تعداد کم تھی، اللہ نے زیادہ کر دی، اور تنبیہ فرمائی کہ اگر وہ آپ کی ہدایت کی پیروی نہیں کریں گے تو ان پر اللہ کا عذاب نازل ہو جائے گا، جیسے دوسرے مقام پر ارشاد ہے، اور ماپ و تول میں کمی نہ کیا کرو، میں تو تم کو آسودہ حال دیکھتا ہوں، اور اگر تم ایمان نہ لاؤ گے تو مجھے تمہارے بارے میں ایک ایسے دن کے عذاب کا خوف ہے جو تمہیں گھیر لے گا، یعنی اپنے غلط کاموں کو جاری نہ رکھو، ورنہ اللہ تعالیٰ تمہارے مالوں کی برکت ختم کر دے گا اور تمہیں مفلس کر دے گا اور تمہاری دولت چھین لے گا۔ اس کے علاوہ آخرت کا عذاب بھی آنے والا ہے، اور جس کو دنیا میں بھی سزا ملی اور آخرت میں بھی عذاب بھگتنا پڑا، وہی اصل خسارے سے دوچار ہوگا۔ اس کے بعد شعیب علیہ السلام نے فرمایا، جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود میں کیا، جس کا ترجمہ ہے، اور اے میری قوم، ماپ اور تول انصاف کے ساتھ پوری کیا کرو، اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دیا کرو، اور زمین میں خرابی نہ کرتے پھرو۔ اگر تم کو میرے کہنے کا یقین ہو تو اللہ کا دیا ہوا نفع ہی تمہارے لیے بہتر ہے، اور میں تمہارا نگہبان نہیں ہوں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسن بصری رحم اللہ نے فرمایا، اللہ کا دیا ہوا نفع ہی تمہارے لیے بہتر ہے کا مطلب ہے کہ لوگوں کے مال ناجائز طریقے سے لینے کی نسبت اللہ کا دیا ہوا حلال رزق تمہارے لیے بہتر ہے۔ ابن جریر رحم اللہ نے فرمایا، لوگوں کو پوری چیز ناپ تول کر دینے کے بعد تمہارے پاس جو نفع بچتا ہے وہ اس سے بہتر ہے جو تم ناپ تول میں کمی کر کے لوگوں کے حق میں سے رکھ لیتے ہو۔ یہ مفہوم اللہ تعالیٰ کے اس فرمان سے مشابہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، کہہ دو کہ پاک چیزیں اور ناپاک چیزیں برابر نہیں ہوتی، گو ناپاک چیزوں کی کثرت تمہیں اچھی ہی لگے، یعنی تھوڑا سا حلال مال بہت سے حرام مال سے بہتر ہے، کیونکہ حلال تھوڑا بھی ہو تو برکت والا ہوتا ہے، اور حرام زیادہ بھی ہو تو بے برکت ہوتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا۔ اللہ سود کو نابود یعنی بے برکت کرتا ہے اور خیرات کی برکت کو بڑھاتا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، سود زیادہ بھی ہو تو اس کا انجام قلت ہی ہے۔ نیز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیچنے والا اور خریدنے والا سودا قائم رکھنے یا ختم کرنے کا اختیار رکھتے ہیں جب تک ایک دوسرے سے الگ نہ ہوں۔ اگر وہ سچ بولیں اور سودے کی حقیقت کو واضح کریں تو دونوں کو ان کے سودے میں برکت دی جاتی ہے، اور اگر وہ چھپا لیں اور ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کی کوشش کریں اور جھوٹ بولیں تو ان کے سودے کی برکت مٹ جاتی ہے۔ شعیب علیہ السلام کے اس فرمان کہ اگر تم کو میرے کہنے کا یقین ہو تو اللہ کا دیا ہوا نفع ہی تمہارے لیے بہتر ہے، اس کا مطلب یہی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے فرمان اور میں تمہارا نگہبان نہیں ہوں کا مفہوم یہ ہے کہ میں تمہیں جو حکم دیتا ہوں اس پر اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے
और सवाब की नीयत से अमल करो, इसलिए नहीं कि मैं या कोई और तुम्हें देख रहा है। कौम ने अक्खड़पन का मुजाहरा किया और यूं गोया हुई, ऐ शुएब, क्या तुम्हारी नमाज तुम्हें यह सिखाती है कि जिनको हमारे बाप दादा पूजते आए हैं हम उनको तर्क कर दें या अपने माल में जो तसर्रुफ करना चाहे ना करें? तुम तो बड़े नरम दिल और रास्तबाज हो। ये बात उन लोगों ने शुएब अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाने के लिए कही कि आप जो नमाज पढ़ते हैं क्या यही आपको हुक्म देती है कि हम पर पाबंदियां आयद करें, कि हम सिर्फ आपके माबूद की इबादत किया करें और उन सबको छोड़ दें जिन्हें हमारे आबाओ अजदाद पूछते आए हैं? क्या हम अपने मामला सिर्फ इस अंदाज से अंजाम दिया करें जो आपको पसंद है? क्या हम लेन देन के वो सब तरीके छोड़ दें जो आपको पसंद नहीं, खा हमें उनमें कोई खराबी नजर ना आती हो? हकीकत यह है कि सिर्फ आप ही अक्लमंद और समझदार हैं। हज़रत इब्न जरही और इब्न ज़ैद रहमुल्लाह ने फरमाया, अल्लाह के दुश्मनों ने यह बात मजाक उड़ाते हुए कही थी। अल्लाह ताला ने सूरह हूद में फरमाया, शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा है, मेरी कौम देखो तो अगर मैं अपने परवरदिगार की तरफ से दलील रोशन पर हूँ और उसने अपने हाथ से मुझे बेहतरीन रोज़ी दी हो तो क्या मैं उसके खिलाफ करूँगा? और मैं नहीं चाहता कि जिस अमर से मैं तुम्हें मना करूँ खुद उसको करने लगूँ। मैं तो जहाँ तक हो सके तुम्हारे मामलात की इस्लाह चाहता हूँ और इस बारे में मुझे तौफीक का मिलना अल्लाह ही के फजल से है। मैं उस पर भरोसा रखता हूँ और उसी की तरफ रुजू करता हूँ। ये दावत हक के लिए नर्म अल्फाज इस्तेमाल करने का उसलूब है, लेकिन उसमें हक बिल्कुल वाज़ेह कर दिया गया है। आप फरमाते हैं, ऐ मुनकरो ज़रा गौर करो, मेरे पास वाज़ेह दलाइल मौजूद हैं कि अल्लाह ने मुझे तुम्हारी तरफ भेजा है और मुझे अच्छी चीज़ यानी नबूवत और रिसालत अता की है, लेकिन तुम उसे पहचानने की तौफीक से महरूम रह गए हो, तो मैं क्या कर सकता हूँ? नूह अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम से बैन ही यही बात फरमाई थी, जैसे कि उनके वाक़यात में बयान हुआ है। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, और मैं नहीं चाहता कि जिस अमर से मैं तुम्हें मना करूं खुद उसको करने लगूं। यानी मैं तुम्हें जो भी नेकी का काम बताता हूं सबसे पहले मैं खुद उस पर अमल करता हूं, और तुम्हें जिस गलत काम से रोकता हूं सबसे पहले खुद उससे इज्तनाब करता हूं। ये एक अजीम खूबी है। उसके बरक्स कैफियत एक मज़मूम खराबी है जिसमें बनी इसराइल के उलमा और जाहिल खुतबा आखिरी ज़माने में गिरफ्तार हो गए थे। अल्लाह ताला ने फरमाया, ये क्या अकल की बात है कि तुम लोगों को नेकी करने को कहते हो और ख़ुद को फरामोश कर देते हो, हालांकि किताब अल्लाह भी पढ़ते हो, क्या तुम समझते नहीं? और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क़यामत के दिन एक आदमी को लाकर जहन्नुम में फेंका जाएगा, उसके पेट से अंतड़ियाँ बाहर निकल आएंगी, वो इनके इर्द गिर्द तकलीफ की शिद्दत से चक्कर काटना शुरू कर देगा, जिस तरह चक्की चलाने वाला गधा चक्की के गिर्द घूमता है। जहन्नुमी इकट्ठे हो जाएंगे, वो कहेंगे, फला साहब आपको क्या हुआ? क्या आप हमें नेकी का हुक्म नहीं दिया करते थे और बुरे कामों से मना नहीं किया करते थे? वो कहेगा, हाँ मैं नेकी की तलकीन तो किया करता था लेकिन उस पर अमल नहीं करता था, बुराई से मना तो करता था लेकिन खुद उसका इर्तिकाब कर लिया करता था। अंबिया अलैहिस्सलाम की मुखालफत करने वाले बदनसीब बदकारों की यही कैफियत होती है, लेकिन अहले अकल उलमा जो रब का खौफ रखते हैं उनकी कैफियत वो होती है जैसे अल्लाह के नबी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया था। और मैं नहीं चाहता कि जिस अमर से मैं तुम्हें मना करूं खुद उसको करने लगूं। मैं तो जहां तक मुझसे हो सके तुम्हारे मामलात की इस्लाह चाहता हूं, यानी मुझे हर हाल में अल्लाह ही से तौफीक मिलती है और मैं तमाम मामलात में उसी पर एतमाद करता हूं। मेरे हर काम का अंजाम उसी के हाथ में है। ये सारा कलाम तरगीब पर मुश्तमिल है। उसके बाद आपने तरहीब का पहलू इख्तियार करते फरमाया, और ऐ मेरी कौम, मेरी मुखालफत तुमसे कोई ऐसा काम न करा दे कि जैसी मुसीबत नूह की कौम या हूद की कौम या सालेह की कौम पर वाक़ हुई थी वैसी ही मुसीबत तुम पर वाक़ हो, और लूत की कौम का ज़माना तो तुमसे कुछ दूर नहीं। यानी मेरी मुखालफत और मेरे लाए हुए पैगाम से नफ़रत तुम्हें उस तरफ न ले जाए कि अपनी गुमराही और जहालत पर कायम रहो, जिसके नतीजे में तुम पर अल्लाह का अज़ाब आ सकता है, जिस तरह तुम जैसे पहले काफिरों पर आया था। यानी जिस तरह कौम नूह और आद और समूद के काफिर और हक के मुखालिफ अल्लाह के अजाबों की लपेट में आ गए थे। फिर फरमाया, और लूत अलैहिस्सलाम की कौम तुमसे कुछ दूर नहीं, यानी वो कोई बहुत पुराने दौर का वाक़या नहीं, बल्कि उनके कुफ्र और अनात की वजह से आने वाला अजाब तुम्हें मालूम है। एक मतलब यह है कि उनका इलाका और मस्कन तुमसे कुछ दूर नहीं। एक मफहूम यह भी है कि वो लोग आदात और बद अमालियों के लिहाज से तुमसे कुछ दूर और ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं थे। वो भी तुम्हारी तरह मुसाफिरों को लूटने और परेशान करने वाले
اور طرح طرح کے مکر و فریب کے ذریعے سے اور طرح طرح کے ہیلے بہانوں سے لوگوں کا مال سر عام بھی چھین لیتے تھے اور خفیہ طور پر بھی لے لیتے تھے۔ یہ سب اقوال درست ہیں کیونکہ وہ زمانہ، مقام اور اعمال کے لحاظ سے ان سے قریب تھے۔ آخر میں ترغیب کے بعد پھر ترغیب کا پہلو اختیار کرتے فرمایا، اور اپنے پروردگار سے بخشش مانگو اور اس کے آگے توبہ کرو، بے شک میرا پروردگار رحم والا اور محبت والا ہے۔ یعنی اپنے موجودہ گناہوں سے باز آ جاؤ اور رحمت کرنے والے، محبت کرنے والے رب کے آگے توبہ کرو، کیونکہ جو بندہ توبہ کرتا ہے اللہ اس کی توبہ قبول فرماتا ہے۔ وہ اپنے بندوں پر اتنا زیادہ رحم کرنے والا ہے کہ ماں بھی اپنے بچے پر اس قدر شفقت نہیں کر سکتی۔ وہ قابل محبت ہے کیونکہ بندے کی توبہ قبول کرتا ہے، خواہ کتنے ہی برے اور تباہ کن گناہوں کے بعد توبہ کرے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے قوم کی ہر طرح سے خیر خواہی کی، انہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے حاصل شدہ خیر و برکت یاد دلائی اور برائیوں سے روکا، مگر قوم نے